پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ نے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 6.17 روپے اور ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں 10.86 روپے کی کمی کی گئی ہے۔ اس طرح مٹی کے تیل کی قیمت 6.32 روپے اور لائٹ سپیڈ ڈیزل کی قیمت 5.72 روپے فی لیٹر کم کر دی گئی ہے۔ قیمتوں میں کمی کے بعد پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 2.59 روپے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 2.72 روپے ہو گئی۔ لائٹ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 160.53 روپے اور مٹی کے تیل کی فی لیٹر قیمت 177.39 روپے مقرر کی گئی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا، جو آئندہ 15 روز تک نافذ العمل رہیں گے۔